بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج احتشام علی عباسی صاحب میرے پاس آئے ہیں اور انہوں نے اپنے ایک پروفارما کے ذریعے میری رائے جانی ہے پاکستان میں پارلیمان کے نظام کے بارے میں اور اس میں بہتری کی تجاویز کے بارے میں. میں اپریشیٹ کرتا ہوں اس قدم کو اور ان کی جو تحقیقی کام یہ کر رہے ہیں اپنے کورس ورک کے سلسلے میں, اس کا پارلیمنٹ کے بارے میں ہونا اور جمہوریت کے بارے میں ہونا یہ خوش آئند ہے, کیونکہ پاکستان میں بہتری اور پاکستان کا جو مستقبل ہے وہ پارلیمان کی کارکردگی سے جڑا ہوا ہے. پارلیمان ایک ایسا ادارہ ہے جو عوام کی نمائندگی کرتا ہے, اور اس کا بہتر کام کرنا, اس میں ٹرانسپیرنسی ہونا اور اس کے اندر زیادہ افیکٹو ٹولز کا ہونا, یہ سب کے لیے بہت بہتر ہے. اور بہت شکریہ. کیپ اپ دی گڈ ورک.